अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है शालिमा खानम और आज मैं आपको हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी का वाक़या सुनाऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। साल 3150 बीसी इजिप्ट में एक बादशाह था जो लोगों पर जुल्म करता था और खुद को खुदा कहलवाता था। ये गुरूर के नशे में धुत था। इस इंसान का नाम मुसाब बिन वलीद था, जिसे आज हम फ़िरौन के नाम से जानते हैं। फ़िरौन ने बनी इसराइल को अपना गुलाम बना रखा था और वो बनी इसराइल पर बहुत जुल्म करता था। फ़िरौन की हुकूमत को कई साल गुजरते गए और इसका जुल्म भी बढ़ता चला गया। लेकिन एक दिन इसने लोगों को बातें करते हुए सुना कि बनी इसराइल में से एक बेटा पैदा होगा जो कि फ़िरौन की हुकूमत को गिरा देगा। फ़िरौन को लगा कि लोगों ने कोई ख्वाब देख लिया है या फिर ये इनकी किताबों की कोई प्रेडिक्शन भी हो सकती है। लेकिन एक दिन फ़िरौन ने ख्वाब में देखा कि यरूशलेम में एक आग आती है और ये मिस्र के सारे घरों को जला देती है, लेकिन बनी इसराइल के बच्चों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाती। फ़िरौन डरा हुआ और नींद से उठा और इसने सारे जादूगर और प्रिस्ट को जमा किया और इन्हें इस ख्वाब के बारे में बताया और उन्होंने कहा कि बनी इसराइल में एक लड़का पैदा होगा और इजिप्शियन इसके हाथों मारे जाएंगे। ये सुनकर फ़िरौन ने हुक्म दिया कि बनी इसराइल में जो भी लड़का पैदा हो उसे मार दिया जाए। फ़िरौन के इस हुक्म के बाद से बनी इसराइल में जो भी लड़का पैदा होता उसे मार दिया जाता। लेकिन एक दिन इकोनॉमिक्स एक्सपर्ट्स ने फ़िरौन को कहा कि बनी इसराइल के बूढ़े मरते जा रहे हैं और अगर कोई लड़का पैदा होता है तो उसे हम मार देते हैं। इस तरह से तो कोई भी मर्द बाकी नहीं बचेगा जिसे हम गुलाम बना सकें और काम ले सकें। हमें कोई पॉलिसी बनानी होगी जिसमें एक साल अगर कोई लड़का पैदा हो तो उसे मार दिया जाए और दूसरे साल अगर कोई लड़का पैदा हो तो उसे छोड़ दिया जाए। फ़िरौन ने इस बात को समझा और इसके बाद इसी तरह होने लगा। जिस साल बच्चों को ज़िंदा छोड़ा जाना था उसी साल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की माँ हामिला हुई और उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के भाई हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को जन्म दिया। लेकिन अगले साल जब बच्चों को कत्ल किया जाना था उसी साल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की माँ को डर था कि इनके बच्चे को कत्ल कर दिया जाएगा। तभी अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की माँ को इल्हाम फरमाया, इसे दूध पिला, फिर जब तुझे इस पर खौफ हो तो उसे दरिया में डाल दे और खौफ ना कर और गम ना कर, बेशक हम इसे तेरी तरफ फिर लाएंगे और इसे रसूलों में से बनाएंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की माँ ने अल्लाह के हुक्म को माना और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को एक टोकरी में डालकर दरियाए नील के किनारे जाकर पानी में छोड़ दिया। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की माँ ने इन्हें दरिया में छोड़ा तो अल्लाह ने टोकरी को हुक्म दिया और ये तैरती हुई फ़िरौन के महल के किनारे दरिया पर आ गई। वहाँ से महल के नौकरों ने इस टोकरी को उठाया और फ़िरौन की बीवी के पास ले गए। ये हज़रत आसिया जो फ़िरौन की बीवी थी और ये मुसलमान थी, ये भी बनी इसराइल में से थी। उन्होंने फ़िरौन से कहा, मत कत्ल करो, देखो हमारे यहाँ औलाद नहीं है, ये तुम्हारे और मेरे आँखों की ठंडक बनेगा, देखो कितना खूबसूरत बच्चा है। लिहाजा उनको कत्ल नहीं किया गया। अल्लाह ने कुरान में फरमाया कि ए मूसा, मैंने तुम्हारे ऊपर एक मोहब्बत का पर्दा डाल दिया था, ऐसी मोहब्बत खुदाबंदी। इस वक्त तक फ़िरौन की कोई औलाद नहीं थी, फिर बाद में हुई और फ़िरौन अपनी बीवी को ये देखकर हैरान था कि जिस तरह वो उस बच्चे को सीने से लगा रही थी और प्यार कर रही थी। इसी तरह ये सिलसिला चला और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बड़े होते गए। अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को फ़िरौन के घर पाल कर दिखा दिया कि वो ही सच्चा रब है और यहाँ तक कि अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को उसी साल पैदा किया जिस साल बच्चों को मार दिया जाता था। जब ये सब उस रब की कुदरत है। मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने ताकत और दीन का इल्म अता किया। एक दिन मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा
کہ ایک اسرائیلی کو کچھ مصر کے لوگ پیٹ رہے تھے۔ اس اسرائیلی نے موسیٰ علیہ السلام سے مدد مانگی اور موسیٰ علیہ السلام اس کی مدد کرنے کے لیے آگے بڑھے، اور تب ہی موسیٰ علیہ السلام نے اس آدمی کو غلطی سے قتل کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام کو لگا کہ انہوں نے بہت بڑی غلطی کر دی۔ وہ بہت زیادہ دکھی ہوئے، بہت زیادہ پریشان ہوئے، اور انہوں نے فوراً ہی اللہ سے معافی مانگی، اور اللہ نے بھی انہیں معاف کر دیا، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام کا اس انسان کو قتل کرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ وہ تو بس اس مظلوم کی مدد کرنا چاہتے تھے۔ اگلے ہی دن موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ وہی انسان جسے کل لوگ مار رہے تھے، آج پھر وہ ایک لڑائی میں پڑا ہوا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام اس کے پاس گئے اور اسے کہا کہ تم مجھے جھگڑالو لگتے ہو، تمہارا ہر روز کسی نہ کسی سے کوئی جھگڑا رہتا ہے۔ اس انسان کو لگا کہ موسیٰ علیہ السلام اسے بھی مار دیں گے جیسے کل اس مصری کو مارا تھا۔ تو اس اسرائیلی نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ کیا تم مجھے بھی مارو گے جیسے تم نے کل اس مصری کو مارا تھا؟ جیسے ہی اس نے یہ کہا، اس کے ساتھ جو مصر کے لوگ لڑ رہے تھے انہوں نے یہ سن لیا۔ انہوں نے جا کر اتھارٹیز کو خبر دے دی کہ موسیٰ نے ایک مصری کو قتل کر دیا۔ اس کے فوراً بعد ایک انسان نے موسیٰ علیہ السلام کو آ کر بتایا کہ چیف نے تمہارے خلاف مقدمہ چلایا ہے اور تمہیں قتل کرنے کا مشورہ کیا ہے۔ میں تمہیں مشورہ دوں گا کہ بھاگ جاؤ۔ موسیٰ علیہ السلام کو جیسے ہی یہ پتہ چلا، وہ بغیر کسی تیاری کے مصر سے بھاگ گئے۔ ان کے پاس نہ تو کپڑے تھے، نہ کچھ کھانے کے لیے تھا۔ وہ گرم ریت پر ننگے پاؤں چل رہے تھے۔ انہیں فرعون کے لوگوں کا خوف تھا کہ کہیں وہ انہیں قتل نہ کر دیں، اس لیے وہ چلتے گئے۔ وہ مدین کی طرف سفر کر رہے تھے، جو کہ سیریا اور مصر کے درمیان ایک علاقہ تھا۔ اس سفر میں موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کوئی نہ تھا سوائے اللہ کے۔ موسیٰ علیہ السلام نے لگاتار 8 راتوں تک سفر کیا، جہاں وہ دن کے وقت چھپ جایا کرتے تھے اور رات کے وقت سفر کرتے تھے۔ ریگستان پار کرنے کے بعد موسیٰ علیہ السلام ایک جگہ پہنچے جہاں وہ ایک درخت کے نیچے لیٹ گئے۔ انہیں بہت زیادہ بھوک پیاس لگی تھی اور وہ بہت زیادہ تھک چکے تھے۔ وہیں موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا 2 عورتیں بکریوں کو پانی پلا رہی ہیں، اور ان عورتوں کو مرد کی ضرورت تھی، کیونکہ جس چشمے سے پانی نکلتا تھا اس کے منہ پر ایک بہت بڑا پتھر رکھا ہوا تھا جسے 10 لوگ مل کر ہٹاتے تھے۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی پیاس کو چھوڑ کر ان عورتوں کی مدد کی اور اس پتھر کو اکیلے ہی ہٹا دیا، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے کافی طاقت بخشی تھی، اور اس چشمے سے ریوڑ کو پانی پلایا اور واپس گھر چلی گئیں۔ گھر جا کر ان عورتوں نے اپنے بوڑھے باپ کو اس واقعے کے بارے میں بتایا، تو ان کے بوڑھے باپ نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنے گھر آنے کی دعوت دی۔ موسیٰ علیہ السلام نے اس دعوت کو قبول کیا۔ وہاں انہوں نے ان عورتوں کے باپ کو سب سچ بتا دیا کہ وہ مصر سے کیوں بھاگ کر آئے ہیں۔ اس بوڑھے انسان نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنے گھر میں جگہ دی۔ وہ بوڑھا انسان اور اس بوڑھے انسان نے موسیٰ علیہ السلام کی ان کی بیٹیوں کے لیے کی گئی مدد سے خوش ہوا، اور اس نے موسیٰ علیہ السلام کو آفر دیا کہ وہ اس کی بیٹی کے ساتھ شادی کر لے، لیکن بعد میں اسے 8 سال کام کرنا ہوگا۔ موسیٰ علیہ السلام کو یہ صحیح لگا، کیونکہ اس جگہ انہیں کوئی نہیں جانتا تھا، ان کے پاس رہنے کے لیے بھی کوئی گھر نہیں تھا۔ موسیٰ علیہ السلام نے ان کی بیٹی کے ساتھ شادی کر لی۔ اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام نے 10 سال کام کیا۔ یہ 10 سال موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کے بہت اہم دن تھے۔ ان 10 سالوں میں موسیٰ علیہ السلام کی قدرت پر غور کرتے رہے۔ کبھی وہ سورج کو طلوع اور غروب ہوتے دیکھتے، تو کہیں رات کے ستاروں پر غور کرتے۔ اسی طرح وہ ڈفرینٹ چیزوں کو آبزرو کرتے رہے۔ ان 10 سالوں میں اللہ موسیٰ علیہ السلام کے مائنڈ کو ٹرین کر رہے تھے۔ پھر ایک دن موسیٰ علیہ السلام نے اپنے گھر مصر واپس جانے کا فیصلہ کیا۔ موسیٰ علیہ السلام اپنی ماں اور بھائی سے ملنا چاہتے تھے، اور ویسے بھی انہیں ان مصری کو مرے ہوئے 10 سال بیت چکے تھے، اس لیے انہیں واپس جانے میں کوئی خطرہ نظر نہیں آ رہا تھا۔
موسیٰ علیہ السلام نے اپنی فیملی کو لے کر مصر نکل پڑے، لیکن انہیں کیا پتا تھا کہ یہ سفر ان کی زندگی بدلنے والا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام سفر کرتے ہوئے ایک پہاڑ پر پہنچے جس کا نام تھا کوہ طور۔ وہاں انہیں دور کہیں آگ جلتی ہوئی نظر آئی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جسم کو گرم رکھنے کے لیے آگ لینے گئے۔ جیسے ہی وہ آگ کے پاس پہنچے تو انہیں ایک خوبصورت آواز سنائی دی، اے موسیٰ، میں اللہ ہوں، اس کائنات کا رب۔ موسیٰ علیہ السلام نے گھبرا کر ادھر ادھر دیکھا۔ انہیں پھر سے آواز سنائی دی، اے موسیٰ، تیرے دائیں ہاتھ میں کیا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے کانپتے ہوئے جواب دیا، یہ میرا عصا ہے جس پر میں ٹیک لگاتا ہوں اور جس سے میں اپنی بھیڑوں کے لیے شاخیں توڑتا ہوں اور دوسرے کام کرتا ہوں۔ اسی آواز نے انہیں حکم دیا، اپنی لاٹھی پھینک دو۔ انہوں نے ایسا ہی کیا اور فوراً ہی لاٹھی سانپ بن گئی۔ موسیٰ علیہ السلام بھاگنے کے لیے مڑے، لیکن آواز نے دوبارہ انہیں کہا، ڈرو نہیں اور اسے پکڑو، ہم اسے اس کی پہلی حالت میں لوٹا دیں گے۔ سانپ واپس اپنی لاٹھی میں بدل گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ڈر ختم ہو گیا، کیونکہ انہوں نے محسوس کیا کہ وہ حق کی گواہی دے رہے ہیں۔ یہاں غور کرنے والی بات یہ ہے کہ پہلے اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس چھڑی کے لیے فائدے یاد دلائے اور پھر اسے کہا پھینک دو۔ اس کے بعد جب وہ چھڑی سانپ بن گئی تو اللہ نے کہا کہ اس چھڑی کو اٹھاؤ۔ یہاں بڑا ہی کمال کا سبق چھپا ہوا ہے۔ جب تک تم اپنی پسندیدہ چیزوں کو اللہ کی راہ میں قربان کرو گے اور ان چیزوں کو جو کہ تمہیں بری لگتی ہیں اپناؤ گے، تب تک تم کامیاب رہو گے۔ اسی میں پورا کا پورا دین چھپا ہوا ہے کہ اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ اپنا ہاتھ اپنی چادر میں ڈال دو۔ جب انہوں نے اسے باہر نکالا تو ہاتھ میں ایک شاندار چمک تھی۔ پھر اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ تمہارے رب کی طرف یہ دو نشانیاں ہیں، فرعون اور اس کے سرداروں کے پاس جاؤ کیونکہ وہ بدک گروہ ہیں اور حد سے گزر چکے ہیں۔ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنی حفاظت کا یقین دلایا اور ان کے دل کو سکون دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام ایک ساتھ فرعون کے پاس گئے اور اسے اپنا پیغام سنایا، اور موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے دین کی دعوت دی۔ فرعون نے سوچا کہ موسیٰ پاگل ہے، تو اس نے مجھ جیسے انسان کے سامنے بات کرنے کی جرت کی۔ فرعون نے پوچھا، تم کیا چاہتے ہو؟ موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا کہ میں چاہتا ہوں کہ تم بنی اسرائیل کو ہمارے ساتھ بھیج دو۔ فرعون نے پوچھا کہ میں ان کو کیوں بھیجوں؟ یہ میرے غلام ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا، یہ اللہ کے بندے ہیں۔ فرعون نے موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کو حراست میں لے لیا اور اس نے دنیا کے بہترین جادوگروں کو امکٹ کیا اور موسیٰ علیہ السلام اور جادوگروں کے درمیان ایک مقابلہ کرنے کی تیاریاں شروع کر دیں۔ ہر کوئی اس عظیم مقابلے کو دیکھنے کے لیے بےتاب تھا۔ اس کے شروع ہونے سے پہلے موسیٰ علیہ السلام اٹھے تو بڑے ہجوم میں خاموشی چھا گئی۔ موسیٰ علیہ السلام نے جادوگروں سے کہا، افسوس ہے تم پر اگر تم نے اللہ پر اس کے معجزات کو جادو کہہ کر اور فرعون کے ساتھ دیانتداری سے جھوٹ باندھا، کیونکہ جو اللہ پر جھوٹ بولتا ہے وہ بری طرح ناکام ہوتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سچے دل سے بات کی تھی اور جادوگروں کو سوچنے پر مجبور کر دیا تھا، لیکن وہ پیسے اور جہاں وہ جلال کے نشے میں تھے۔ موسیٰ علیہ السلام نے جادوگروں سے کہا کہ وہ پہلے اپنا جادو دکھائیں۔ انہوں نے اپنی جادوئی چیزیں زمین پر پھینک دی۔ ان کی لاٹھیوں اور رسیوں نے سانپوں کی شکل اختیار کر لی۔ لوگ یہ دیکھ کر حیران ہو گئے۔ فرعون اور اس کے ساتھیوں نے زور سے تالیاں بجائیں۔ پھر موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا پھینکا، یہ زور زور سے لہرانے لگا اور ایک بہت بڑا سانپ بن گیا۔ یہ دیکھ کر لوگ کھڑے ہو گئے۔ فرعون اور اس کے آدمی خاموش بیٹھے گئے۔ ایک ایک کر کے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اس بڑے سانپ نے تمام سانپوں کو نگل لیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اسے اٹھانے کے لیے جھکے تو وہ ان کے ہاتھ کی لاٹھی بن گئی۔ ہجوم ایک بڑی لہر کی طرح اٹھ کھڑا ہوا اور زور و خروش سے چیختا رہا،
ऐसे कुछ पहले कभी नहीं देखा था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कुदरत को देखकर जादूगरों ने अल्लाह को सजदा करते हुए ऐलान किया कि हम मूसा और हारून के रब पर ईमान लाए। फ़िरौन गुस्से में था और उसने इल्ज़ाम लगाया कि मूसा और जादूगर आपस में मिले हुए हैं। इसने मूसा और जादूगरों को धमकियां देना शुरू कर दी। मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम चले गए और फ़िरौन अपने महल में वापस चला गया। फ़िरौन इन दोनों मौजों का सामना करते हुए हैरान रह गया और वो बहुत ज़्यादा गुस्से में था। अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को लेकर भाग रहे थे तो पीछे फ़िरौन अपनी पूरी फ़ौज के साथ मूसा अलैहिस्सलाम का पीछा कर रहा था। मूसा अलैहिस्सलाम भागते हुए समंदर के पास पहुंचे और आगे रास्ता ख़त्म हो चुका था। अब भागने के लिए रास्ता नहीं था और पीछे से फ़िरौन अपनी पूरी फ़ौज के साथ हमला करने आ रहा था। मूसा अलैहिस्सलाम भागते हुए समंदर के पास पहुंचे और आगे रास्ता ख़त्म हो चुका था। अब भागने के लिए रास्ता नहीं था और पीछे से फ़िरौन अपनी पूरी फ़ौज के साथ हमला करने आ रहा था। बनी इसराइल जो मूसा अलैहिस्सलाम के साथ थे वो कहने लग गए, मूसा तूने हमें कहाँ फंसा दिया, अब हमारा क्या होगा। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा मेरा रब रास्ता बनाएगा। मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने हुक्म दिया कि अपनी लाठी पानी पर मारो। मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐसा ही किया। इसके बाद कमाल का मौजज़ा ज़ाहिर हुआ। जब समंदर में रास्ता बना तो मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के साथ समंदर पार कर गए। लेकिन जैसे ही फ़िरौन अपनी फ़ौज के साथ गुज़रने लगा तो अल्लाह ने समंदर को हुक्म दिया और इसने फ़िरौन और इसकी फ़ौज को अपनी लपेट में ले लिया। लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या यहाँ ख़त्म नहीं होता है। अल्लाह ने कुरान में फ़रमाया कि हम फ़िरौन की लाश को बाद आने वाले लोगों के लिए निशानी बना देंगे। आज हम तेरी लाश को बचा लेंगे ताकि तू अपने बाद वालों के लिए एक निशानी बन जाए, और बेशक लोग हमारी निशानियों से ज़रूर गाफिल हैं। अल्लाह ने ऐसा ही किया।